अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू, वेलकम टू माय चैनल। जी हाँ, आज मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने तमाम रिज़ल्ट की अनाउंसमेंट कर दी है। जिन लोगों ने डिस्क्रिप्टिव टेस्ट दिया था उनका रिज़ल्ट आज आ चुका है। रिज़ल्ट चेक करने के लिए जो है वो आपने recruitment.com.pk पे जाना है। वहाँ पे जाके आपने जो है वो देखना है रिटन टेस्ट रिज़ल्ट ऑफ ऑल कैटेगरीज आ जाएगा। ठीक है, इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका CNIC और आपका नंबर जो है वो ज़ीरो हटाकर आप पुट करेंगे तो रिज़ल्ट आपके पास आ जाएगा। अगर आपने क्वालिफाई किया है तो लिखा हुआ आ जाएगा कि क्वालिफाइड फॉर द नेक्स्ट फेज़। अगर आपने क्वालिफाई नहीं किया तो फिर जो है वो आपका शो हो जाएगा कि जी ये मेरिट था और आप जो है वो मेरिट में पीछे रह गए। खैर, आज हमारा जो टॉपिक है वो उन लोगों के लिए ज़्यादा है जिन्होंने क्वालिफाई किया है। आज हम बात करेंगे कि जी साइकोमेट्रिक टेस्ट जो है, जो कि मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट स्टेप होगा, जैसे आपको वेबसाइट के ऊपर लिखा हुआ नज़र भी आ रहा है कि जो है वो आपका नेक्स्ट स्टेप जो है फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में साइकोमेट्रिक एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। अच्छा जी, जिन लोगों का असिस्टेंट डायरेक्टर का था उन लोगों का रिज़ल्ट पहले अनाउंस्ड हो गया था, उन लोगों के साइकोमेट्रिक एग्ज़ाम चल भी रहे हैं। ठीक है, और उनके जो है वो 3 से 3 दिन का एग्ज़ाम हो चल रहा है। लेकिन मोस्ट प्रोबेबली जो अब ये दूसरी पोस्ट हैं जो कि BPS 14, 13 और 9, 10 इस तरह से जो पोस्ट हैं, इनके लिए मोस्ट प्रोबेबली 3 आवर्स का पेपर जो है वो हो सकता है। ठीक है, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें पॉसिबिलिटीज़ हैं वो मैं शेयर करूँगा पास्ट एक्सपीरियंस को देखते हुए, क्योंकि लास्ट ईयर जो है वो 2019 में गालिबा आपके NTS ने कंडक्ट किया था और इससे पहले भी जो है वो NTS कंडक्ट करता रहा है। इस साल MOD खुद कंडक्ट कर रहा है। तो NTS के एक्सपीरियंस को देखते हुए हम जो है वो चेक करेंगे कि जी क्या चीज़ें साइकोमेट्रिक एग्ज़ाम में पॉसिबिलिटी है कि आ सकती हैं। सबसे पहली चीज़ जो है वो आपको पता होना चाहिए साइकोमेट्रिक एग्ज़ाम जो है कितने पोर्शन में डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो पहला आपका पर्सनालिटी रिलेटेड MCQs हैं, फिर आपके वर्ड एसोसिएशन टेस्ट होता है, फिर आपका सेंटेंस कंप्लीशन टेस्ट होता है और फिर आखिर में थीमेटिक अप्रिसिएशन टेस्ट होता है। चारों चीज़ों को मैं अलग अलग ज़रा डिस्कस कर लेता हूँ आप लोगों के लिए। सबसे पहले आपको पर्सनालिटी रिलेटेड MCQs होते हैं, जिसमें आपके अप्रॉक्स 80 MCQs होते हैं, ऑल ऑफ देम रिलेटेड टू पर्सनालिटी ऑफ द कैंडिडेट। जैसे जिन लोगों ने सब इंस्पेक्टर का पेपर दिया था उसमें एक एम्बिग्विटी है कि जी 25 सवाल जो हैं वो लास्ट वाले वो साइकोमेट्रिक के थे। तो लेट्स सी कि अब जो है वो साइकोमेट्रिक SI का होता है या नहीं होता है, लेकिन पॉसिबिलिटी है कि जो है वो हो सकता है। बाकी जो आपके UDC LDC हैं उनका तो चांस है कि जी होगा ही होगा। तो ऐसा ही का भी चांस है कि जी जो है वो आपका साइकोमेट्रिक टेस्ट जो है वो कंडक्ट हो जाए। अच्छा, अब उसमें जो सवालात थे वो इसी तरह के थे। ठीक है, कि आपसे पूछा जा रहा था आई स्टार्ट कन्वर्जेशन विद अ स्ट्रेंजर एट अ पब्लिक स्पेस, यानी आपको जो है वो 5 ऑप्शंस थे, 1 to 5 आपको रेट करना होता है। आप स्ट्रांगली एग्री कर सकते हो, एग्री कर सकते हो, आप जो है वो स्ट्रांगली डिसएग्री कर सकते हो। तो इस तरह से आप रेट कर रहे होते हो। ठीक है, और एक ऑप्शन ये भी होता है कि आई डोंट नो, इस तरह की जो आपकी ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें आप कंफ्यूज होते हो। तो यहाँ से वो आपकी पर्सनालिटी को जो है वो असिस्ट कर लेते हैं कि इंसान कितना कॉन्फिडेंट है अपने ऊपर, और कॉन्फिडेंट है तो वो सही है या गलत है। ठीक है, और ओवर कॉन्फिडेंट कितना है। ठीक है, जैसे डिफरेंट सिचुएशंस होती हैं कि जी अगर कोई पब्लिक में स्ट्रेंजर्स के साथ ईज़िली जो है वो बात कर सकता है, ठीक है, तो वहाँ से पता लग जाता है कि कितना सोशल है इंसान। ठीक है, एक चीज़ आपने याद रखनी है, इसमें 5 जगहों पर, 6 जगहों पर, 7 जगहों पर वो एक ही सवाल आपसे अलग अलग तरीके से करेगा। तो अगर आप फैब्रिकेशन कर रहे हो, फॉर्जरी कर रहे हो, ठीक है, तो आपको इस चीज़ का ख्याल रखना है कि एक ही साइड को लेके चलना है। आइदर यू आर अ सोशल पर्सन और नॉट। अगर सोशल पर्सन हो तो फिर सारे जवाब उसी सीक्वेंस में देना, अदरवाइज़ जो है वो पता लग जाए कि जी ये फैब्रिकेशन हो रही है जवाबों की। ठीक है, फिर इसी तरह उन्होंने कहा है टेक अप मल्टीपल टास्क एट अ टाइम। तो यहाँ मल्टीपल टास्किंग की उसकी एक एबिलिटी को जो है वो जज कर लिया जाएगा और फिर आगे वो डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट सवालात इससे रिलेटेड देंगे। आई वुड स्टे इन द ऑर्गेनाइजेशन फॉर होल ऑफ योर लाइफ। अच्छा, तो अगर आप कहते हो कि जी मैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन के साथ पूरी लाइफ कमिटमेंट कर सकता हूँ, और आपके पीछे जो है वो वर्क हिस्ट्री जो है वो बहुत ज़्यादा इस तरह की नहीं है कि आप कंटिन्यूसली किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ रहे हैं, तो यहाँ भी जो है वो MBA जो आपका कह सकते हैं कि आर्टिकुलेशन नज़र आ जाएगी कि जी
یہاں پہ فیبریکیشن ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, تو جواب آپ نے جو دینے ہیں وہ اس طرح سے دینے ہیں کہ وہ حقیقت سے نزدیک تر ہوں. ٹھیک ہے, ادروائز آپ جو ہے وہ پکڑے جاؤ گے. ٹھیک ہے, تو کوشش یہی کرنی ہے کہ پازیٹیو سائڈ پہ رہو اور آنیسٹ رہو. اچھا, سیکنڈلی جو سیکنڈ آپ کا ایگزام ہوتا ہے ورڈ ایسوسیشن ٹیسٹ, اس میں آپ کو ڈفرینٹ ورڈس دیے جاتے ہیں اور وہاں سے وہ آپ کو کہتے ہیں کہ جی 15 ورڈز گیون ان دا پورشن آف ٹیسٹ فالوڈ بائی بلینک آفٹر ایچ ورڈ. ٹھیک ہے, اب آپ کو جو ہے وہ اس کے بعد جو بھی پہلا لفظ آتا ہے وہ لکھنا ہوتا ہے. اچھا, ایک بات یاد رکھیں کہ آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ سوچیں. ٹھیک ہے, تو اب الفاظ اسی طرح کے ہوتے ہیں جو آپ کے دماغ کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے جو ہے وہ ان کو اسی طرح سے ٹیکل کرنا ہے. فار انسٹنس آفس اگر لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, تو آفس سے ریلیٹڈ آپ کے ذہن میں جو بھی آتا ہے آپ نے وہ لکھنا ہے. ٹھیک ہے, آفس سے آرگنائزیشن آتی ہے. ٹھیک ہے, آپ کچھ بھی آپ سوچتے ہو, رول کے ساتھ پھر آپ جو ہے وہ ریگولیشن لگا سکتے ہو. ٹھیک ہے, یا رول ریگولیشن آپ کہتے ہو کہ جی جہاں رولز ہوں گے ان کو ریگولیٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح اگر آپ جو ہے وہ رول کو کنفرمٹی کی طرف لے کر جاتے ہو تو اس سے آپ کی پرسنالٹی جو ہے وہ شو ہوگی کہ آپ رولز فالو کرنے والے انسان ہو. ٹھیک ہے, اگر آپ کچھ ایسا نیگیٹو لکھ دیتے ہو یہاں پہ, جیسے جو نیگیٹو تھاٹ دے رہا ہو آپ کے حوالے سے, تو وہ ایک نیگیٹو پوائنٹ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا جی, پھر آپ آ جاؤ تھرڈ جو پارٹ ہے اس کا, وہ ہے آپ کا سینٹنس کمپلیشن ٹیسٹ. اچھا, سینٹنس کمپلیشن جو ہے وہ آپ کی اس طرح سے ہوتی ہے کہ وہ لکھ دیتے ہیں بوائز گرلز. اچھا, اب یہاں پہ آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہوتا ہے کہ آپ کے سینٹنس کے اندر جو ہے وہ انرجیٹک ہوں, پازیٹیو ہوں. ٹھیک ہے, اور پازیٹیونیس, ہارڈ ورک, جو بھی پازیٹیو ٹریٹس ہوتے ہیں پرسنالٹی کے وہ نظر آنے چاہیے. فار انسٹنس آپ کو لکھا ہو بوائز آر, اب آپ بوائز آر پلینگ, ٹھیک ہے, اب یا بوائز آر ٹاکنگ, تو ان کا سینس نہیں بنتا. کوشش کرنی ہے آپ نے اپنے سینٹینس میں ایک سالڈ میسج دینے کی کوشش کرنی ہے. فار انسٹنس یہاں دیکھو, بوائز آر ارینجنگ فائلز ان دا آفس. ٹھیک ہے, یا پریپیرنگ فار گرلز آر پریپیرنگ فار دا ایگزام, یعنی آپ جو ہے وہ اس کو ایک ڈائریکشن دے رہے ہو سینٹینس کو کہ ایک ہارڈ ورک نظر آ رہا ہے کہ جی محنت کر رہے ہیں. اس طرح مائی فادر از اے ریپیٹیڈ بزنس مین آف دا سٹی. ٹھیک ہے, کہ آپ جو انڈورسمنٹ کروا رہے ہو اپنی چیز کو, اپنی کوالٹیز کو انڈورس کروانا جانتے ہو آپ. مائی بگیسٹ ویکنیس از, اب یہاں پہ وہ آپ کو پھنسائے گا. ٹھیک ہے, اب آپ کو دیکھنا ہے کہ ایسی کون سی ویکنیس آپ دو جو آپ ویکنیس لکھ بھی دو اور اس کا زیادہ آپ کی جو ہے وہ اسسمنٹ کے اوپر فرق نہ پڑے. ٹھیک ہے, فار انسٹنس میں آپ کو اگزامپل دے دیتا ہوں کہ جی یہاں دیکھیے دیٹ آئی ایم لیس ریزسٹنس ٹو ویدر چینجز. ٹھیک ہے, تو یہ جو ہے وہ کنسسٹنسی جو ہے وہ ایک نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے, لیکن آپ کو اس چیز کا خیال رکھنا ہے جو بھی آپ کی نیگیٹیوٹی جو ویکنیس ہے وہ ایسی ہو کہ وہ آپ کی جاب کے اوپر ریفلیکٹ نہ کرے. دین آئی فیلڈ بٹ آئی ٹرائیڈ اگین سکسیز. تو آئی فیلڈ کے آگے پھر آپ نے پازیٹیو ایک جو ہے وہ سینس دے دیا. یہ میں نے کچھ سینٹینس بنایا جس میں آپ کو کریج نظر آئے گی. اچھا, اس کے بعد جو یہ جو پارٹ ہے نا, یہ بہت زیادہ آپ کے دماغ کو ہلا دینے والا ہوتا ہے. تھیمیٹک اپریسیشن ٹیسٹ, یہ کچھ پکچرز ہوتی ہیں آپ کو دکھائی جاتی ہیں, ان کے اوپر جو ہے وہ آپ کو سٹوری بنانی ہوتی ہے, سٹوری رائٹنگ کرنی ہوتی ہے. یہاں پہ میں آپ کو پہلے بتا دوں ایک ایگزامپل دے کے کہ جی یوزلی کیا ہوتا ہے, وہ آپ کے ساتھ کھیلیں گے. کیسے کھیلیں گے, آپ کو ایک پکچر دیں گے جس میں نگیٹیوٹی بھری ہوئی ہوگی. ٹھیک ہے, اور جیسے میں نے ایک ایگزامپل دی ہے آپ کو یہاں پہ. ٹھیک ہے, اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ نے اس نیگیٹیوٹی کو پازیٹیوٹی کی طرف کیسے لے کے جانا ہے. اب کھلی آنکھوں سے اگر آپ دیکھیں تو یہ بندہ آپ کو پریشان نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اب آپ نے اس سٹوری کو پازیٹیوٹی کی طرف کس طرح لے کے جانا ہے, میں ایک ایگزامپل دے کے بتاتا ہوں کہ علی جو ہے وہ ایک بہت محنتی انسان تھا بچپن سے, اور جو ہے وہ کیونکہ ان کے گھر کے مالی حالات ٹھیک نہیں تھے تو اس نے ایجوکیشن حاصل کرنے کے بعد فوراً جاب کے لیے جو ہے وہ اپلائی کر دیا تھا. ٹھیک ہے, اور وہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ جاب کرتا تھا. ٹھیک ہے, اب کیا ہوا کہ کووڈ-19 آ گیا. ٹھیک ہے, ان امپلائمنٹ آ گئی, لیکن ان امپلائمنٹ یہاں پہ آپ نے اس پکچر کو شو کر دیا کہ جی ان امپلائمنٹ ہو گئی. ان امپلائمنٹ کے باوجود اس نے ہمت نہیں ہاری. ٹھیک ہے, اور اس نے جو ہے جو آن لائن بزنس کی طرف وہ چلا گیا. ٹھیک ہے, اور اس نے جو ٹیکنالوجی کا صحیح استعمال کیا اور آج وہ ایک کامیاب انٹرپرینر ہے. ٹھیک ہے, تو ان امپلائمنٹ کو آپ نے لنک کر دیا کس طرح سے, ایک جب ایک بڑا اچھا ایک سی ایس ایس کے اندر بھی ایسے کا ٹاپک آپ کو دیکھنے کو ملے گا, وین
وین لائف سینڈ لیمن میک لیمنیٹ، اس طرح کا ایک 2016 میں غالباً ایک ایسے آیا تھا. تو جب آپ کو مشکلات آتی ہیں، اور ایک اور سینٹینس بھی بڑا مزے کا میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ challenges and opportunities comes together under certain conditions one can transform into another. ٹھیک ہے، تو یہ جو لاجک ہے نا، یہ آپ نے یہاں پہ لگا دینی ہے، ٹھوک دینی ہے. ٹھیک ہے، جو بھی چیلنج ہے اس کو آپ نے سکسیس کے اندر ٹرانسفارم کرنا ہے، تب آپ کی جو ہے وہ ایک یہ پرسنالٹی کے ٹریٹس جو ہے وہ پازیٹیو نظر آئیں گے ان کو، اور سائیکومیٹرک ایگزام میں جو ہے وہ انشاءاللہ آپ اچھا سکور کر پائیں گے. اچھا، اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کچھ پکچرز ہیں تو آپ شیئر کر سکتے ہیں کمنٹ میں اس کے اوپر آپ کو ضرور سٹوریز بتاؤں گا. ٹھیک ہے، کہ کس طرح سے آپ اس کو پازیٹیو سینس میں لے کے جا سکتے ہو. میرے پاس کچھ تصویریں ہیں، اگر آپ لوگ کہیں گے تو وہ بھی میں شیئر کر دوں گا تھیمیٹک ٹیکسٹ کے لیے. اچھا جی، کوشش کی ہے میں نے سمرائز کرنے کی. ٹھیک ہے، ہوپ فلی جو ہے وہ یہ ویڈیو آپ لوگ کے لیے فائدہ مند ہوگی. ویڈیو پسند آئے لائک اینڈ شیئر کرنا مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.